बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। नौ मुंतखब अमरीकी सदर जो बाइडन ने जदीद तरीन जंगी तैयारे रूस की सरहदों पर तैनात कर दिए। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की जेर सदारत कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस कश्मीरियों की हमायत जारी रखने के अज़म का आदा। अमेरिका का सलामती कौंसिल में भारत की शमूलियत पर खैर मकदम। किसान तहरीक का मोदी सरकार के खिलाफ बड़ा ऐलान। मुत्तहिदा अरब अमीरात का खलाई जहाज मरीखी मदार में दाखिल हो गया। अमेरिका की बदतरीन इश्तियाल अंगेजी तैयारा बरदार जंगी बहरी जहाज चीन के करीब पहुंचा दिए। साबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मुश्किलात में इजाफा, अमेरिकी सेनेट ने बड़ा फैसला कर लिया। अमेरिका ने ईरान पर दहशतगर्दी के हवाले से बड़ा इल्जाम आयद कर दिया। पाकिस्तान और चीन के माबैन कपास की तहकीक के शोबे में दो तरफा ताउन को मुस्तहकम करने के हवाले से अहम पेशरफ्त। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आरा का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। साबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पर इल्जाम आयद किया जाता रहा है कि उन्होंने पहला इलेक्शन रूस की मदद से जीता। अपने ओहदा सदारत में रूस से मुतलिक इनका रवैया भी बहुत नरम रहा। ताहम अब नए अमेरिकी सदर जो बाइडन ने आते ही ऐसा फैसला सुनाया है कि रूस के साथ अमेरिका के ताल्लुकात में तलखी बढ़ने का इम्कान पैदा हो गया। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक सदर जो बाइडन ने 4 B-1 बमबार तैयारे नॉर्वे में रूस की फजाई हदूद के एन किनारे पर तैनात कर दिए ताकि रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन को एक सख्त पैगाम दिया जा सके। CNN के मुताबिक 4 B-1 बमबार तैयारों के अलावा 200 से ज्यादा मजीद अमेरिकी फौजी नॉर्वे में वाक़या ऑरलैंड एयरबेस पर भेजे जाएंगे। सदर जो बाइडन ने यह ऐलान गुज़िश्ता रोज स्टेट डिपार्टमेंट में की गई तकरीब में किया। इनका कहना था कि हम रूस पर वाज़िया करना चाहते हैं कि हम हर कीमत पर अपने इत्तेहादियों का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की जेर सदारत कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में कश्मीर की हमायत जारी रखने के अज़म का आदा किया गया। शुरा ने कहा है कि पाकिस्तान में सिक्योरिटी सूरत हाल बेहतर हुई, जिसके समरात इंटरनेशनल क्रिकेट की बहाली की सूरत में मिले हैं। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की जेर सदारत कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई, जिसमें अंदरूनी और बैरूनी सिक्योरिटी सूरत हाल का जायजा लिया गया। कॉन्फ्रेंस में पेशावराना अमूर और सरहदों की सूरत हाल पर भी गुफ्तगू की गई। फोरम में कश्मीरियों के हक के खुद अरादियत की जदोजहद की हमायत जारी रखने के अज़म का आदा किया गया। शुरा ने कहा है कि तनाज़ा कश्मीर का हल अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों की रोशनी में होना चाहिए। आलमी बरादरी मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल से आगाह हो रही है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। तर्जमान अमरीकी महकमे खारजा ने कहा है कि भारत हमारे लिए बहरल काहल में अहम शराकतदार है। भारत की सलामती कौंसिल में शमूलियत का खैर मकदम करते हैं। इन ख्यालात का इजहार तर्जमान अमरीकी महकमे खारजा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए किया। उन्होंने कहा है कि अमरीका की भारत के साथ जामिया स्ट्रेटजिक शराकतदारी है। हम आजाद माशरे और जमहूरी इक़दामात की हमायत के लिए पुरअज़म है। तर्जमान अमरीकी महकमे खारजा का कहना था कि भारत और चीन के माबैन सूरत हाल का जायजा ले रहे हैं और भारत और चीन के दरमियान सरहदी तनाज़े के पुरअमन हल की हमायत करते हैं। तर्जमान महकमे खारजा ने चीन को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा है कि हमेशा ये मुल्क को डराने की चीन की कोशिशों पर तशवीश है। हम दोस्तों के साथ खड़े होंगे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। भारतीय किसान यूनियन के रहनुमा राकेश टाकेट ने ऐलान किया है कि हुकूमत के जालिमाना ज़रई कवानीन के खिलाफ अब 4 लाख नहीं बल्कि 40 लाख ट्रैक्टर्स की रैली निकालेंगे। भारतीय मीडिया के मुताबिक रियासत हरियाणा के शहर कुरुक्षेत्र में मंगल के रोज बुलाई गई किसान महापंचायत में किसानों से खिताब करते हुए भारतीय किसान यूनियन के लीडर राकेश ने कहा है कि किसान तहरीक अब आगे बढ़ती रहेगी और ये पूरे मुल्क
ملک میں پھیلے گی۔ انہوں نے ساتھ ہی یہ اعلان کیا ہے کہ اب 4 لاکھ نہیں بلکہ 40 لاکھ ٹریکٹرز کی ریلی نکالی جائے گی۔ ہم مظاہرہ کرتے ہیں، جملے باز نہیں ہیں۔ یاد رہے کہ بھارت میں کئی ماہ سے احتجاج کرنے والے کسانوں نے یوم جمہوریہ پر ٹریکٹر ریلی نکالی تھی اور تمام رکاوٹیں توڑ کر دارالحکومت نئی دہلی میں داخل ہو گئے تھے، اور بعد ازاں لال قلعے پر سکھ مظاہرین نے اپنا جھنڈا بھی لہرا دیا تھا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ متحدہ عرب امارات کا خلائی جہاز مریخی مدار میں داخل ہو گیا۔ گزشتہ برس زمین سے اپنے سفر کا آغاز کرنے والے امریکہ، چین اور متحدہ عرب امارات کے خلائی جہازوں میں سب سے پہلے امارات کا خلائی جہاز مریخی مدار میں پہنچ گیا۔ عالمی خبررساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق گزشتہ برس جولائی میں ایک دوسرے سے صرف کچھ دن کے فرق سے اپنے سفر کا آغاز کرنے والے خلائی جہاز کروڑوں میل کا سفر طے کرنے کے بعد مریخ کے مدار تک پہنچے اور اس کے بعد کامیابی سے وہ اپنے مدار میں داخل ہو گیا۔ تینوں خلائی جہازوں میں سے متحدہ عرب امارات کا خلائی جہاز سب سے پہلے مریخ کے مدار تک پہنچ گیا ہے، جبکہ امریکی خلائی جہاز 18 فروری کو مریخ کی سطح پر اترے گا۔ اس کے بعد اپریل میں چینی خلائی گاڑی مریخ پر قدم جمائے گی۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ متحدہ عرب امارات مریخ پر پہنچنے کی دوڑ میں اس سال مریخ پر سب سے پہلے پہنچا۔ وہ مریخی زمین یا مدار تک رسائی کرنے والے 5 اور پہلے عرب ممالک میں شامل ہو چکا ہے۔ چین نے 2011 میں بھی کوشش کی تھی لیکن وہ کامیاب نہیں ہو سکا تھا۔ متحدہ عرب امارات میں اس تاریخی لمحے کو دیکھنے اور محفوظ کرنے کے لیے خصوصی انتظامات کیے گئے ہیں، جبکہ اماراتی مریخی مشن کے پروجیکٹ مینیجر عمران شریف کا کہنا ہے کہ ہم پرجوش ہیں لیکن کچھ ڈرے ہوئے بھی تھے، لیکن اب صورتحال واضح ہو چکی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ امریکہ کی بدترین اشتعال انگیزی، طیارہ بردار جنگی بحری جہاز چین کے قریب پہنچا دیے۔ غیر ملکی خبررساں ادارے کی جانب سے فراہم کردہ تفصیلات کے مطابق امریکہ اور چین کے درمیان کشیدگی عروج پر پہنچ چکی ہے۔ امریکہ میں نئی حکومت آنے کے بعد امریکہ چین کشیدگی کم نہ ہو سکی، بلکہ جو بائیڈن انتظامیہ کی جانب سے چین پر مزید دباؤ بڑھانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس سلسلے میں امریکہ کی جانب سے چین کے خلاف ایک اور انتہائی اشتعال انگیز قدم اٹھایا گیا ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق امریکہ نے اپنے جنگی بحری جہاز چین کے قریب پہنچا دیے۔ جنوبی چین کی سمندری حدود میں پہنچنے والے 2 امریکی طیارہ بردار بحری جہازوں پر 100 سے زائد جنگی طیارے بھی موجود ہیں، جبکہ طیارہ بردار جنگی بحری جہازوں کے علاوہ گائیڈڈ میزائل کروزر بھی چینی سمندری حدود میں پہنچ چکے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ امریکی سینٹ نے ڈونلڈ ٹرمپ کے مواخذے کا ٹرائل آگے بڑھانے کی منظوری دے دی۔ ٹرائل کے آئینی ہونے کے حق میں 56 اور مخالفت میں 44 ووٹ آئے۔ ریپبلکن کے چیئر اکین نے مواخذہ آگے بڑھانے کے حق میں ووٹ دیا۔ سینٹ نے کہہ دیا ہے کہ ٹرائل آئینی ہے اور اسے آگے بڑھایا جائے گا۔ سینٹ نے ٹرائل کے غیر آئینی ہونے سے متعلق ٹرمپ کے وکلا کے دلائل مسترد کر دیے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ امریکہ نے ایران پر دہشت گردی کے حوالے سے بڑا الزام عائد کر دیا۔ امریکہ ایک طرف سعودی عرب کے ساتھ یمن جنگ میں ہاتھ کھینچ رہا ہے تو دوسری طرف ایران پر سخت نکتہ چینی جاری رکھے ہوئے ہے۔ امریکی سینٹرل کمانڈ کے سربراہ جنرل کیتھ میکنزی نے کہا ہے کہ ایران نے 40 سالوں سے پراکسی جنگ اور دہشت گردی کو سپورٹ کر رہا ہے۔ امریکی جنرل کا اس بارے میں مزید کہنا تھا کہ ایران عراق کی سرزمین کو امریکہ کے خلاف استعمال کر رہا ہے۔ عراق، شام اور یمن میں اس کی مداخلت اس کا واضح ثبوت ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ اپنے دفاع کے لیے سعودی عرب کی سپورٹ کرتا رہے گا۔ مڈل ایسٹ انسٹی ٹیوٹ کو انٹرویو دیتے ہوئے سینٹرل کمانڈ کے سربراہ نے مزید کہا ہے کہ خطے میں امریکی موجودگی ایران کی طرف سے لاحق خطرات کے پیش نظر ہے۔
خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں پاکستان اور چین کے مابین کپاس کی تحقیق کے شعبے میں دو طرفہ تعاون کو مستحکم کرنے کے لیے اہم پیش رفت ہوئی ہے۔ حکام کے مطابق پاکستان اور چین سی پیک کے فریم ورک کے تحت زرعی شعبے خصوصاً کپاس کی تحقیق کے شعبے میں بڑی کوششیں کر رہے ہیں۔ اس تعاون کے لیے متعدد عوامل کار فرما ہے جن میں جغرافیائی قربت اور موسمی حالات شامل ہے۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی پائندہ باد۔